تو یہاں پر قرآن 183 میں لعلکم تتقون یعنی میاں قرار کے دیا کہ السیام تم پر لازم کیا گیا مقرر کیا گیا منشا و مقصد کیا ہے لعلکم تتقون اگر یہ مقصد و منشا حاصل نہیں ہو رہی ہے تو آپ سمجھ لیجئے کہیں نہ کہیں آپ نے اس عمل کو یا تو اس کے حساب سے نہیں کیا ہے پورا یا پھر آپ نے وہ جو عمل اخذ کیا ہے وہ عمل ہی غلط ہے دونوں باتیں ذہن میں رکھنی ہیں تو نماز کے بعد یہ جو روزے کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے اس کو ار رکن من ارکان اسلام کے اندر شمار کیا جاتا ہے کہ یہ اللہ کا سب سے پسندیدہ اور محبوب عمل ہے اپنے آپ کو کھانے اور پینے اور خواہشات سے روک لینا اور خواہشات میں صرف ایک خواہش آتی جنسی خواہش اس کے علاوہ کسی خواہش کی بات نہیں ہوتی ہے اس سے روک لینے کو یہ لوگ روزہ قرار دیتے ہیں ایسا کیسے ہوتا ہے کہ میں صبح سے لے کر شام تک ایک کام کو انجام دے رہا ہوں لعلکم تتکون سمجھتے ہوئے بھی کہ اس سے تقوی حاصل ہوگا ہو نہیں رہا لیکن میں اگلے دن پھر وہی کام ویسے ہی کر رہا ہوں یعنی ایک دن صبح سے لے کر رات تک میں نے لگا دیا وہ چیز مجھے حاصل نہیں ہو رہی لیکن اگلے دن میں پھر اسی انداز سے اس کو انجام دینے کی کوشش کر رہا ہوں تو آپ مجھے بتائیے میں کیا کر رہا ہوں یہ بھیڑ چال پہ نہیں چل رہا غلطی ہونے کے باوجود تقوی حاصل نہ ہونے کے باوجود دوبارہ اسی طریقے سے عمل کرنا اور پھر اگلے دن میں دوبارہ کروں گا اور اگلے دن کیا اگلے سے اگلے دن اور پورا مہینہ میں نے سیام کو روزے کے نام سے موسم کر کے پورے مہینے کی میں نے مشک کروا دی لیکن اگلے دن جب وہ رمضان کے باہر نکلتا ہے تو پھر وہ اسی معاملات کے اندر اپنے آپ میں شامل کر لیتا میں تو اگلے مہینے کے بعد جو نیکسٹ منتھ آ رہا اس کی بات کر رہا ہوں آپ تو ذرا صبح سے لے کر شام کے بعد جو روزہ کھولنے کے بعد کا حال ہے میں نا ذرا آپ وہی چیک کر لیجئے کتنے لوگ اس دنیا کے اندر فاقہ کشی کا شکار ہیں ان کے فاقہ کرنے سے ان کو کوئی تقوی حاصل ہوا مجھے آپ سے اتنا سمجھا دیجئے اگر کھانا پینا چھوڑ دینا اس سے تقوی حاصل ہوتا ہے اگر جنسی خواہشات کو ترک کر دینا دیکھیں خواہشات اگر یہ کہتے ہیں کہ خواہشات سے دور رہنا روز کا نام ہے تو یہ بہت بڑی غلطی ہے جو لوگوں کے دن میں یا ان کے ذہن میں پھیلائی جا رہی ہے خواہشات سے صرف ایک خواہش لیتے ہیں وہ خواہش کیا ہے جنسی خواہش اس سے روک دینا جنہوں نے تجرد کی زندگی گزاری ہے فادرز ہو گئے ننز ہو گئیں یا ہندویزم کے اندر جو بال برہماچاری ہوتے ہیں ان کو کتنا تقوی حاصل ہوا ہے اپنے آپ کو دور رکھ کر اوٹوں سے اور جنسی خواہشات سے بتائیے مجھے اگر یہ تقوی حاصل کرنے کا ذریعہ یہی تھا تو پھر تو بہترین تقوی کے درجے پر فائز میں وہ لوگ کیونکہ وہ تو جائیں نہیں رہے اس چیز کی طرف انہوں نے اپنے آپ کو مار رکھا ہے اس چیز سے بہت دور کر رکھا ہے ان کے یہاں تو قانون کی بڑی درجیاں اڑ جاتی ہیں اگر کوئی شخص شادی کر لے نگاہ کی طرف چلا جائے جو دنیا میں فاقا کر رہے ہیں جن کو کھانا نہیں مل رہا ان سے بڑا متقی کون ہے جن کو کھانا مل ہی نہیں رہا آپ تو کم سے کم شام میں پکوڑے اور چاٹ اور دھائی بڑے سے پیٹ اپنا بھر لیتے ہیں جن کو کھانا ہی میسر نہیں ہو رہا ان سے بڑا مطلب پھر لا اللہ کو ان کے سب سے بڑے حق دار تو پھر وہ ہو گئے جن کو کھانا ہی نہیں مل رہا سہراؤں میں رہنے والے جن کو پانی میسر نہیں ہوتا تھا تو وہ تو متقی ویسے ہی تھے پھر ان کو تقوی لاء اللہ تتقون کے درج دینے کی ضرورت کیا تھی تو فاقہ کرنے سے کس کو تقوی حاصل ہو رہا ہے اور اگر یہ تقوی آپ کو حاصل ہو رہا ہے تو دوسرے کا آپ قید کیسے لگائیں گے بندش کیسے لگائیں گے نہیں اس کو حاصل نہیں ہو رہا یعنی کہ اگر ہندوزم کے اندر جو عورتیں کڑوا چوکتا ورت ورت رکھتی ہیں کھانے پینے سے رک جاتی ہیں ان کو تکوا حاصل ہو رہا ہے چلیں ایک دن کا تقوا حاصل ہو جائے آپ کو پورے مہینے کا حاصل ہو اس کو ایک دن کا حاصل ہو جائے نہیں اس کو حاصل نہیں ہوگا طریقہ کار تو بالکل سیم ہے نا کھانے پینے سے رک جانا ہی تکوا کا نام ہے اگر تو تکوا ان کو حاصل ہو جانا چاہیے صرف روزے کو ایک پیرامیٹر سمجھا جاتا ہے تقوا کو حاصل کر لینے کا تو اس کی طرف قرآن نے کہا کتبہ علیکم السیام تو انہوں نے سیام کا معنی روزہ کر دیا اور روزے کے اندر کھانے پینے سے رک جانا یہ تقویٰ کو حاصل کرنے کا ایک پیرامیٹر قرار دیا گیا تو میں نے وہاں پر بات یہ رکھی تھی کہ ٹھیک ہے اگر آپ کھانے پینے سے رکنے کو کہتے ہیں کہ تقویٰ حاصل ہو جائے گا تو دنیا میں کتنے ایسے علاقے ہیں جہاں پر وہاں کے رہنے والے صبح سے لے کر شام تک کیا بلکہ ایک ایک دو دو دن کی فاقہ سے اپنی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں تو کیا ان کو وہ تقوی حاصل ہو رہا ہے جو قرآن کی منشا ہے ان آیات کے اندر یہ ہمیں خود سے ہی سوال کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ آپ بھی تو اس کے اوپر عمل کر رہے ہیں نا آپ اپنے عمل کا جائزہ بھی تو خود لیں گے کہ واقعی وہ تقوی حاصل ہو رہا ہے جس کے بارے میں قرآن یہاں بیان کر رہا ہے بلانسان و عالی نفسی بصیرہ قرآن کیوں کہہ رہا ہے بلکہ انسان اپنے نفس پر خود بھی جائزہ لینے والا ہے تو ہم خود جائزہ لے لیں میں نے اس دن کیا کہا تھا کہ نماز کی ادائیگی کرنے والا جب کہتا ہے ان سوالات اتحا اگلفاشۂ و کہ سوالات وہ ہے جو منکرات و خواہشات سے روکنے والی ہے روک دیتی ہے یقینی طور پر تو ہم خود بھی جائزہ لیں کہ میرے نماز ادا کرنے سے پہلے کی حالت میں اور نماز کی ادائیگی کے بعد کی حالت میں کیا فرق ہے یہ چیک تو کریں لیکن اس طرف آتے ہی نہیں ہیں عملی میدان کے اندر تو یہ رکھتے ہی نہیں ہیں کہ ہاں کوئی فرق آیا ہے یا نہیں آیا تو آپ اس کو رکھ کے چیک کر لیجیے لاً تتقون قرآن کہہ رہا ہے تقوی کا معیار بھی دے رہا ہے اور میں روزے کے اندر فاقہ کشی کرنے کے بعد بھی وہ کیفیت حاصل نہیں کر پا رہا ہوں شام ہوتے ہی اپنے دھندوں پر لگ جاتا ہوں اور دن کے اندر جو بگاڑ کا باعث بن رہا ہوں اس کی تو میں معاملہ پچھلے سیشن کے اندر بیان کر چکا ہوں کہ کیا حالات چل رہے ہوتے ہیں جھگڑے لڑائی غصہ ناک پہ رکھا ہوتا ہے اگر کسی نے کیا تو بس میں اس کو سامنے کہہ دوں گا کہ آج روزے میں ہوں ورنہ تو میں تمہیں بتاتا بھائی اگر روزے میں نہیں ہوتا تو ننز کا میں نے سامنے رکھا تھا کہ ننز ہوتے ہیں منک ہوتے ہیں راہب راہبہ جس کو آپ اس نام سے موسوم کرتے ہیں بال برہماچاری ہندویزم کے اندر یہ موجود ہیں آپ بتائیے کہ جنسی خواہشات سے اپنے آپ کو روکنے کی بنیاد پر کیا وہ تقوی حاصل کر چکے ہیں جس کے متلاشی آپ نظر آ رہے ہیں کیونکہ جب پیرامیٹر سیم ہیں تو وہ چیز تو حاصل ہونی ہی چاہیے جب آپ فارمولا ایک اپلائی کر رہے ہیں اس فارمولے سے نتیجہ ہر شخص کو آئے گا چاہے وہ اپنا نام کوئی بھی رکھ دیا کسی بھی زبان کے اندر اپنے آپ کو شمار کرنے والا ہو کی گولی کھائے گا کوئی بھی کھائے اس کے اندر جو فارمولا ہے وہ اس پر یقصہ عمل کرے گا چاہے وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں رہنے والا ہو کسی بھی زبان کو بولنے والا یا کسی بھی مسئلہ کے فرقے سے اپنے آپ کو منصوب کرنے والا ہو وہ پیناڈول کی گولی تو ایک ہی طریقے سے اس پر عمل کرے گی یہ ہوتا ہے وہ عملی میدان عملی جو تختہ مشک جس پر رکھ کر آپ کسی بھی چیز کا صحیح اور غلط ہونا پہچان لیتے ہیں کہ ہاں یہ فائدے کی حامل ہے یا نہیں ہے مذہب کے اندر کیا ہوتا ہے کہ وہ عملی میدانی میں اثر نہیں ہوتا ہے ہر بندہ اپنی ہی فراغ کے اندر ہے کہ پتہ نہیں مجھے حاصل ہوگا یا نہیں ہوگا یا ہو چکا ہے اپنے گمان کے اندر لیکن دوسرے کو وہ حاصل نہیں ہو رہا ہوتا اس طریقے پر جو وہ کر رہا ہوتا ہے آپ یہ جائزہ ضرور لیجئے گا جس طریق پر وہ کسی چیز کو حاصل کر رہا ہوتا ہے وہی طریق جب دوسرا بندہ اپنائے گا اس کو وہ چیز حاصل نہیں ہوگی تو وہاں پر اس کو بتا دیا جاتا ہے کہ آپ کا جو تقرب ہے جو خلوص ہے وہ اس درجے کا نہیں ہے بھائی پیرامیٹر تو سیم تھے نا چیز تو وہ حاصل ہو جانی چاہیے جو آپ نے اس کو دکھائی تھی اس کے تصورات میں اجاگر کی تھی تو فاقہ یا کھانے پینے سے رک جانا ہی اگر تقوی کا معیار تھا تو ان کو بھی حاصل ہو جانا چاہیے تھا